صل على محمد وآل محمد. اے وارث آدم تیری قربانیاں، فرزند فاطمہ سنت کوئی بھی کر نہ سکا، یا حسین تیری قربانی کی سنت کوئی بھی کر نہ سکا، یا حسین تیر پر تیر بکھا کر، تیر پر تیر بکھا کر تو دعا دیتا رہا، ایسی انمول عبادت کوئی بھی کر نہ سکا، یا حسین تیرے قربانی کی سنت کوئی بھی کر نہ سکا، یا حسین خاک کو خاک شفا تو نے کیا ایک طرف، ایک طرف آئی آواز شہنشاہ نجف، تو نے میدان جفا کو، تو نے میدان نے جفا کو لائق سجدہ کیا، ایک میدان کو جنت کوئی بھی کر نہ سکا، یا حسین تیری قربانی کی سنت کوئی بھی کر نہ سکا، یا حسین تجھ سے بیعت کا تقاضا جو لعینوں نے کیا، تو نے باطل کے تقاضوں کا جواب ایسا دیا، بن گیا قاری قرآن، بن گیا قاری قرآن برسر نو کے سینا، اور پھر ایسی تلاوت کوئی بھی کر نہ سکا، یا حسین تیری قربانی کی سنت کوئی بھی کر نہ سکا، یا حسین صبح سے شام تلک لا شے اٹھائے تھے مگر، یوں لڑا جاگ کے میدان میں حیدر کا پیسر، دشت لاشوں سے سجایا، دشت لاشوں سے سجایا وارث جن و بشر، پیاس رہ کر بے ہمت کوئی بھی کر نہ سکا، یا حسین تیری قربانی کی سنت کوئی بھی کر نہ سکا، یا حسین تیری قربانی کی سنت کوئی بھی کر نہ سکا، یا حسین بر محمد والے محمد صلوات.